يا ربي مرغم لإسكارا قريب در كوفة آئے لٹک رہی تھی وہاں لاش مسلم قربا نگاہ پڑ گئی زینب کی اس پر اس نگاہ پڑ گئی زینب کی اس پر سكينة سكينة کی جان جا قسم خدا کے نئے دل کو چین ہے زینب یہ بے قسم مثال حسین ہے سكينة نجد بڑے تو سر پہ پیٹ کے بولے زینب کہ کس طرح سے نہ احوال ہو میرا وہ بھی مثال ہے ہرا بلے شب سوائے شکر الہی نہ پوچھنا نہ کرو چچا کی لاش سجدے گئے سلام چچا کی لاش سجدے رسول اللہ
Yes, sir.